بلاول بھٹو صاحب نے جب بلایا گیا تھا ان کو سپریم کورٹ میں تو انہوں نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ میں الیکٹورل ریفارمس کے بعد الیکشن کروائیں گا, فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہو ملک میں جس کی کریڈیبلٹی ہو اور پوری دنیا اس کو ایکسپٹ. آپ سمجھتے ہیں پی ٹی آئی کو اور عمران خان کو آن بورڈ لینا چاہیے انتخابی اصلاحات میں؟ وہ پہلے بھی کسی سے بات نہیں کرتے, تو ہم کوشش کریں گے کہ بات کریں. آج ہم گئے تھے جی پنجاب کے منتخب وزیر اعلیٰ جناب حمزہ شہباز شریف صاحب کے پاس, ان کو مبارکباد دینے, ان کی ٹیم سے گفتگو کرنے, اور ہم نے وہاں پہ جنرل ڈسکشن یہی تھی کہ اس وقت کرائسس کیا ہے, صورتحال کیا ہے, اسمبلی پروسیجر کیسے چل رہے ہیں, گورنر صاحب نے جو ایک فس کریٹ کی ہوئی ہے اس سے جو پرابلمز ارائز ہو رہے ہیں, ان سارے ایشوز کے اوپر ڈسکشن تھی. اور آئندہ ہم نے کیونکہ اکٹھے چلنا ہے اس کے اوپر بھی ایک ڈسکشن تھی کہ ہمیں افہام و تفہیم کے ساتھ جس طرح ہم نے میاں نواز شریف صاحب سے اور شہباز شریف صاحب سے ڈسکشن کی ہے اور جس افہام و تفہیم کا مظاہرہ ہوا ہے اسی کے تحت انشاءاللہ ہم پنجاب میں چلیں گے. یہ جو وزارتوں کی سلاٹس ہے یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہے, اٹ ول بی ریزالوڈ اور آلموسٹ ریزالوڈ ہے آلریڈی. حمزہ شہباز سے ملاقات کی, ان کو مبارکباد دی جو ہمارا ایک روایت ہے. ارلی الیکشن کے چانسز کتنے ہیں راجہ صاحب؟ میں آپ ایسا کریں سیاستدانوں سے یہ بات, آپ سیاستدان نہیں راجہ صاحب.